الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، محترم حضرات اور پردہ نشین خواتین اسلام، نماز تراویح کے بعد روزانہ ہم اور آپ شبہات سے متعلق مختلف اسلامی تعلیمات کو سنتے آ رہے ہیں. کل کے درس میں ہم نے شبہات کے جو اسباب ہیں کہ جہاں سے شبہات آتے ہیں ان کا تذکرہ کرتے ہوئے، یہ بات کل کے درس میں ہم نے سنی کہ شبہات کے پیدا ہونے کی ایک وجہ یہ بھی ہے کہ آدمی دین یا علم ایسے لوگوں سے لے جو عالم نہیں ہے، غیر عالم سے آدمی علم لے جو دین سیکھ کر باقاعدہ مستند عالم دین نہ بنا ہو، ایسے آدمی سے دین سیکھنے کی کوشش کرے، تو یہاں سے شبہات انسان کے اندر آتی ہیں. میں نے یہ بات کل آپ کے سامنے کچھ احادیث اور کچھ اقوال کی روشنی میں، صحابہ تابعین اور بعد کے دور کے علماء کے اقوال کی روشنی میں رکھی. آج سب سے پہلے آپ کے سامنے سنن ابی داود کی ایک حدیث ذکر کرتا ہوں. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما روایت فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تسمعون ویسمع منکم ویسمع ممن سمع منکم. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں کہا کہ تم سنو، تم سے سنا جائے گا، اور جو تم سے سنتے ان سے سنا جائے گا. اس حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک طرف تو یہ بتایا، ترغیب دلائی، صحابہ کو شوق دلایا کہ جو حدیثیں، جو دین ہے وہ مجھ سے سن کر لو، اس لیے کہ میرے بعد پھر لوگوں کو تمہاری ضرورت ہوگی کہ تم لوگوں کو علم دو، اور تمہارے زمانے کے بعد جو لوگ تم سے علم لیتے ہیں ان سے سننے والوں ہر ایک کی ضرورت، ایک چلے جائیں گے استاد کے بعد شاگرد، شاگرد کے بعد اس کے شاگردوں کی، ہر زمانے میں لوگوں کو ضرورت ہوگی، اس لیے سنو سیکھو، یہ دین ایسے ہی نسل در نسل منتقل کرتے جاؤ. ایک تو اس حدیث میں اللہ کے نبی نے یہ بات بیان فرمائی، اور دوسری بات جو اس حدیث میں ساتھ ہی میں ہمارے اور آپ کے سمجھ میں آنی چاہیے وہ یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ ہمیں بتا دیا کہ دین کہاں سے اور کیسے لینا چاہیے. وہ جنہوں نے اللہ کے نبی سے سنا ان سے صحابہ سے تابعین نے لیا، اور تابعین سے تبع تابعین نے لیا، ان کے بعد کے دور میں یہی سلسلہ چلا آ رہا ہے اور یہ سلسلہ چلتا رہے گا قیامت کے قریب تک، اس وقت تک اللہ علماء کو باقی رکھے گا. جب قیامت کا وقت قریب آئے گا تو اللہ تعالیٰ کیا کرے گا؟ علم اٹھا لے گا. کیسے اٹھا لے گا؟ اللہ کے نبی نے کہا کہ ان اللہ لا یقبض العلم انتزاعا، اللہ تعالیٰ علم ایسے ہی نہیں اٹھا لے گا، ولکنہ یقبض العلم بقبض العلماء، اللہ تعالیٰ علم اٹھائے گا تو علماء کو اٹھا کر لے گا، علماء کو اللہ تعالیٰ اٹھا لے گا تو گویا علم اٹھ جائے گا. اس حدیث، دو حدیثوں کو آپ سامنے رکھ کر دیکھیں، اسلامی شریعت نے ہمارے سامنے بڑا واضح راستہ رکھا ہے کہ دین کس سے اور کیسے لیا جانا چاہیے، اور یہ بتا دیا کہ قیامت کے قریب جب علماء اٹھا لیے جائیں گے تو گویا علم ختم ہو جائے گا. ایسا نہیں کہ علماء اٹھا لیے جائیں گے تو کوئی غیر عالم آ کر ان کی جگہ لے لے گا، یہ قیامت تک بھی نہیں ہوگا. علماء کا اٹھ جانا، یہ علم کا اٹھ جانا، یہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. یہ اسلامی شریعت کی اتنی اہم تعلیم ہے. آج کے دور میں میں نے جیسے پچھلے دروس میں بتایا، دنیا کھل گئی، گھر آنگن کی بات ہے، ساری دنیا جو ہے ایک ولیج کہتے ہیں، گلوبل ولیج بن گیا ہے، یعنی یہ کہ پوری دنیا دنیا نہیں، ایک بستی کی حیثیت اختیار کر گئی ہے. اب یہاں ہر کوئی بولتا ہے، ہر کوئی سنتا ہے، نہ بولنے والے کو قاعدے قانون کا لحاظ نہ ہے، نہ سننے والوں کے اندر سننے کی وہ
رعایت ہے کہ اسلامی شریعت نے جو ضابطے بتائے اس کا خیال رکھیں، اور اسی کا نتیجہ یہ ہے کہ آج جیسے کل میں بے نے کہا، علماء سے زیادہ غیر عالم کو لوگ سنتے ہیں، اور اس کے اسباب ہیں اپنی جگہ پہ، غیر عالم کو زیادہ سننے کے اسباب ہیں، لیکن وہیں سے آپ یہ سمجھ لیجئے غیر عالم کو جتنا سن رہے دین کے بارے میں نت نئے تصورات، نئے نئے افکار، نئے نئے نظریات، نئے نئے آئیڈیالوجیز، نئی نئی تھنکنگ لوگوں کے اندر، نئی نئی باتیں آ رہے ہیں، اور ہر کوئی یہی کہہ رہا ہے قرآن سنت قرآن سنت، میں قرآن سے بات کر رہا ہوں، میں حدیث سے بات کر رہا ہوں. اسی لیے مسئلہ یاد رکھیے، شبہات کے انسانوں کے اندر آنے کے پیچھے جو اسباب ہیں ان میں سے یہ سبب بھی اہم ہے کہ علم دینے والا آدمی عالم دین نہ ہو تو پھر یہاں سے شبہات پیدا ہونے کے پورے امکانات رہتے ہیں. میں آپ کے سامنے یہ بات کل کچھ حوالوں سے رکھا، ابن سیرین رحمت اللہ علیہ یہ کہا کرتے تھے ان ھذا العلم دین، یہ علم جو لے رہے ہو یہ دین ہے، فانظروا عمن تأخذون دینکم، تو علم لینے سے پہلے یہ دیکھ لو کہ کس سے لے رہے ہو، وہ عالم ہے کہ نہیں، عالم نہیں ہے تو جو عالم نہیں وہ علم کیوں دے پائے گا، ڈاکٹر نہیں تو علاج کیسے کرے گا، اور اگر آرکیٹیکٹ نہیں ہے تو آپ کی اپنی عمارت کا ڈیزائن کیسے بنا کے دے گا، یا عمارت کیسے کھڑی کر پائے گا آپ کی. آپ اس مسئلے کو سمجھیں کہ اسلامی شریعت کا یہ جو مسئلہ بہت صاف، اگر آپ اس کو دیکھ رہے ہیں وہ بدعتی ہے تو بدعتی سے علم نہ لیں، اس لیے کہ وہ بھی شبہات پیدا کرنے کا ذریعہ جیسے میں نے ذکر کیا، اور اگر آپ دیکھتے ہیں کہ جس سے آپ علم لینا چاہ رہے ہیں دین سیکھنا چاہ رہے ہیں وہ عالم نہیں ہے تو پھر آپ کو اپنے آپ کو اس سے دور رکھنا چاہیے. کیوں؟ دیکھو دنیا میں کبھی ایسا نہیں ہوتا، دنیا میں کبھی نہیں ہوتا، آپ نے دیکھا ہوگا ڈاکٹر کے پاس ایک کمپاؤنڈر ہوتا ہے، ہم لوگ بولتے ہیں کمپاؤنڈر، وہ جو ڈاکٹر کو دوائیاں دینے میں مدد کرتا ہے، وہ ڈاکٹر کے ساتھ رہتے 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 وہ دوائیاں دینا سیکھ لیتا ہے. یعنی ایک ڈاکٹر عام بیمار کو جو دوائیاں دیتے، کھانسی بخار نزلہ سردی جو بھی ہے، اس کے جو دوائیاں وہ ڈاکٹر کے برابر دیتا، غلطی بھی نہیں کرتا وہ، لیکن اس کے باوجود بھی 20 سال نہیں 25 سال بھی ڈاکٹر کے ہاتھ کے نیچے وہ کام کر لے، دنیا اسے ڈاکٹر نہیں مانتی ہے. دنیا میں ایسا کیسا اصول ہے کہ جان کے لیے لوگوں کی اتنی فکر ہے کہ 20 سال کسی ڈاکٹر کے ہاتھ کے نیچے رہ کر محنت کرنے والے کو ڈاکٹر ماننے تیار نہیں، جان کی اتنی فکر ہے، اور ایمان کی فکر لوگوں کو نہیں کہ جو آدمی علم دے رہا ہے دین دے رہا ہے وہ عالم ہے کہ نہیں، اتنی دیکھنے کی فکر نہیں ہے. یہ اصل میں آج کے دور کے جو فتنے ہیں ان میں سے ایک بڑا اہم فتنہ ہے. وقت اجازت نہیں دیتا کہ میں زیادہ مثالوں میں جاؤں، میں اس مسئلے کی طرف آپ کو لے کر آتا ہوں کہ دیکھیں ہوتا کیا ہے. اصل میں ہوتا کیا ہے، ایک آدمی ہے عالم دین نہیں ہے، وہ کچھ بھی ہے، میں نے جیسے کل کا ڈاکٹر ہوگا، انجینئر ہوگا، سائنٹسٹ ہوگا، یا پھر ایڈوکیٹ ہوگا، یا جو ہے کچھ آرکیٹیکٹ ہوگا، یا پھر جو ہے کوئی کچھ بھی سافٹ ویئر انجینئر ہوگا، کچھ بھی ہوگا. اب وہ دین کے نام پہ کچھ بولتا ہے تو لوگوں کے لیے ویسے ہی اٹریکشن ہے. عالم اگر دین کی بات کرے وہ تو بولتے ہیں، عالم کا کام ہے بول، ڈاکٹر دین کی بات کر رہے ہیں، ارے واہ کچھ الگ ہے، تو لوگ وہ جو تجسس ہو یونیک، جو یونیکنس اسے کہتے ہیں، کچھ ہٹ کے دکھتا، اس کے چکر میں سب سے پہلے لوگوں کو سننا شروع کرتے ہیں. اب اس کے بعد ہوتا کیا ہے، ظاہر بات ہے کہ ہر آدمی محنت کرے گا کچھ نہ کچھ باتیں بتا ہی سکتا ہے، ایسا نہیں کہ مدرسے میں نہیں پڑھا تو کچھ نہیں بتا سکتا، ایسا تو نہیں نا، ادھر ادھر سے جوڑ جاڑ کے وہ کچھ نہ کچھ بول سکتا ہے، بتا سکتا ہے. تو لوگ کیا ہوتے ہیں، یا تو اس کے انداز کے دیوانے، یا پھر اس کے اپنی زبان میں جو تاثیر ہے اس کے دیوانے، یا پھر یہ کہ اس کو سننا اچھا لگتا ہے، وہ بالکل زمین ہماری بات کرتا ہے، ہماری زبان میں بات کرتا ہے، لوکل لینگویج میں بات کر، وغیرہ وغیرہ. اٹریکشن کا سبب کچھ بھی ہو جاتا ہے، اٹریکشن کا سبب کچھ بھی ہو جاتا ہے، کسی بھی وجہ سے اس سے متاثر ہو جاتا ہے. اب متاثر ہوتا کسی اور وجہ سے ہے، اور پھر اس کے بعد دین و ایمان کی ساری باتیں اسی آدمی سے لینے کا فیصلہ کرتا ہے، یہاں آدمی سے غلطی ہوتی ہے. آج کے دور میں ایک چیز آپ کو بتاتا ہوں، موٹیویشنل اسپیکرز کا دور ہے یہ، آپ جانتے ہیں ہر فیلڈ میں موٹیویشنل اسپیکرز کا دور ہے، بلکہ آج کے دور میں موٹیویشنل اسپیکر بننا، لوگ تو بتاتے ہیں بڑا اچھا کریئر ہے، اچھی خاصی کمائی ہوتی ہے، لوگ بہت سارے ہیں ہر فیلڈ میں موٹیویشن دینے والے، بزنس کی دنیا میں، اسکول کی اپنی دنیا میں، حتیٰ کہ علم کے میدان میں بھی موٹیویشنل اسپیکرز آپ کو مل جائیں. آپ یہ بات سمجھیے، موٹیویشنل اسپیکر صرف آپ کو موٹیویٹ کر سکتا ہے، آپ کے اندر ایک جذبہ جگہ سکتا ہے. اب مثال کے طور پر کوئی ایک آدمی موٹیویشنل اسپیکر ہے جو بزنس کے میدان میں آپ کو موٹیویٹ کرتا ہے، کل سے جا کر آپ سارے بزنس کے مسئلے اس سے پوچھ کر حل کریں گے؟ نہیں نہ کریں گے.
آپ سے مثال کے طور پر آپ کو کسی نے جو موٹیویٹ کیا, ہائی اسکول میں آیا ہائی اسکول کے اسٹوڈنٹ کو کسی نے موٹیویٹ کیا اتنے اچھے انداز سے کیا, اور موٹیویشن کا مسئلہ جذبات پر بات کرنے والی بات ہے, لوگوں کے آنکھوں میں آنسو آ جاتے, مجلسوں میں لوگ رونے لگتے ہیں, سب کچھ کرتے ہیں, لیکن لوگ کہتے ہیں موٹیویشنل اسپیکر کے موٹیویشن کا 3 دن مدت ہوتی ہے, ایسا کہتے ہیں لوگ. مان لیں زندگی بھر کے لیے بھی موٹیویٹ ہوتے ہیں آپ, سوال یہ ہے کہ موٹیویشنل اسپیکر سے متاثر ہونے کے بعد کل کے دن آپ اسے کہتے ہیں سائنس کا سبجیکٹ آپ ہی پڑھا دیجیے اور وہ پڑھا پاتا ہے؟ وہ موٹیویٹ کر سکتا ہے, وہ آپ کو سائنس نہیں پڑھا سکتا. مسئلہ یہ ہے کہ دین کے مسئلے میں لوگ موٹیویٹ ہوتے ہیں اور موٹیویٹ ہونے کے بعد اسی موٹیویشنل اسپیکر کو ہی اپنا رہنما بنا بیٹھتے ہیں. یہ اصل میں مسئلہ ہے, آپ کو سمجھنا چاہیے. آج آپ دیکھ لیجئے کتنے ایسے ہیں سوٹڈ بوٹڈ ہوں گے یا پھر یہ کہ جینس ٹی شرٹ اور ہیٹ ووٹ لگا کے بیٹھیں گے, لوگوں کے لیے اٹریکشن ہے کہ مولوی داڑھی اوڑی رکھ کے کرتا پائجامہ پہن کے بیٹھتے ہیں, یہ کچھ ہٹے ہوئے ہیں. اب اس کے بعد وہ جو باتیں کرتے ہیں اس میں موٹیویٹ کرتے ہیں, کبھی دنیا کی سائنس کی کوئی بات جو بچے سبجیکٹ پڑھتے ہیں نا سائنس, اس سے ریلیٹ کر کے کچھ چیزیں بتاتے ہیں, بچے اٹریکٹ ہو جاتے ہیں. اب اٹریکٹ ہو جانے کے بعد کیا کرتے ہیں, وہ ان کی خوبی دیکھی, یاد رکھی, اس سے انکار نہیں کہ جو وہ کر رہے ہیں, وہ جو کر رہے ہیں موٹیویٹ کرنا وہ ان کی خوبی ہو سکتی ہے, وہ اس میں اتھارٹی بھی ہو سکتے ہیں, لیکن پرابلم یہ ہے کہ کیا اس کے بعد وہ عالم دین کے درجے میں ہے کہ آپ ان سے اپنا دین لیں, آپ ان سے اپنا علم لیں. یہ وہ غلطی ہے جو ہمارے اور آپ کے سماج میں کامنلی کی جاتی ہے. ایک صاحب مثال کے طور پر غیر مسلموں میں دعوت و تبلیغ کے بڑے ماہر مثال کے طور پہ, اب لوگ کیا کرتے ہیں ان سے فقہی مسئلہ پوچھتے ہیں, نماز کا کوئی مسئلہ پوچھتے ہیں, ان کا سبجیکٹ جو اس سبجیکٹ پہ بات کرو تو سمجھ میں آتی. پرابلم ہم عوام کا لوگوں کا ہے کہ وہ یہ فرق نہیں کر پاتے کہ اگر کوئی آدمی کسی میدان میں ماہر ہے بھی تو ضروری نہیں کہ وہ مستند عالم دین ہو جس سے دین کا ہر مسئلہ پوچھا جائے. آپ یہ مسئلہ یاد رکھیں کہ دین کے اندر شبہات کے پیدا ہونے کی بہت بڑی وجہ یہ بھی ہے کہ لوگ غیر عالم سے دین سیکھنے کی کوشش کرے اور دین کے معاملے میں غیر عالم پہ اعتماد اور بھروسہ کر لے. ہندوستان کی بر صغیر ہندوستان پاک کی تاریخ کی دو نام آپ کے سامنے ذکر کرتا ہوں. دیکھو آپ یہ مثالیں میں دے رہا ہوں تاکہ آپ ماضی کی ان مثالوں کی روشنی میں حال میں جو لوگ جی رہے ہیں, جو بہت سارے ڈاکٹر انجینئر وغیرہ وغیرہ جو دین کے نام پہ بہت کچھ کر رہے ہیں, ان کو سمجھو کہ ان کے اندر خطرہ کیا ہے جس سے آپ کو روکا جا رہا ہے. آپ جانتے ہیں سر سید احمد خان کو, سر سید احمد خان کو سب جانتے ہیں, علی گڑھ مسلم یونیورسٹی کے فاؤنڈر سر سید احمد خان. اب ایز اے فاؤنڈر وہ جو انہوں نے محمدن کالج جو بنیاد ڈالی تھی جس کی, وہ بعد میں چل کر جو علی گڑھ مسلم یونیورسٹی بنی ہے, اس اعتبار سے ان کا کارنامہ غیر معمولی کارنامہ کہ مسلم قوم کی تعلیمی حالت سدھارنے کے لیے بڑا کام انہوں نے کیا, اس حیثیت سے ان کا جو ہے کارنامہ قابل قدر ہے. بلکہ یوں کہیے کہ لوگ یہ بتاتے ہیں کہ مسلمان انگریزوں کے دشمنی مول لینے کے نتیجے میں جس بری طرح مسلمانوں کو کاٹا گیا تھا, اس سے نکال باہر لانے کے لیے سر سید نے جو کام کیا وہ غیر معمولی کام ہے, لوگ تعریف کرتے ہیں. پرابلم اس پر ہے کہ سر سید احمد خان ایک اچھے جو ہے فاؤنڈر, ایک ادارے کے فاؤنڈر کے طور پر تو کامیاب, اب ادارے کے فاؤنڈر ہوئے تو لوگوں نے ان کو مستند عالم دین بھی سمجھ لیا. کیا ہوا معلوم ہے, ایسے ایسے عقائد کی تبلیغ سر سید احمد خان نے کی ہے کہ ایک ایک عقیدہ بھی کفر کے درجے کا عقیدہ ہے, کون جانتا ہے آج یہ بات. لیکن اپنے دور میں ایک بڑی تعداد مسلمانوں کی ان کو متاثر کرنے میں کامیاب ہوئے, ایک بڑی تعداد ان کی باتوں کو سن کر صحیح سمجھتی تھی. نیچریت کا ایک دعویٰ تھا ان کا, وہ کہتے تھے نیچر جو ہے یہی مذہب ہے, مذہب اور نیچر دو الگ چیز نہیں. وہ کہتے تھے, ایک بات کہتے تھے, نیچر خدا کا فعل ہے, خدا کا کام ہے, اور جو قرآن ہے یا جو شریعت ہے جو دین ہے وہ خدا کی بات ہے, اور خدا کے قول اور فعل میں ٹکراؤ نہیں ہو سکتا, لہذا نیچر جو سمجھ میں آتا وہی مذہب ہے, نیچر میں جو ہے وہی مذہب ہے. نیچریت کا فتنہ انہوں نے شروع کیا, قرآن کی تفسیر لکھی تو قرآن کی تفسیر میں ایسی عجیب عجیب دعوے, معجزات کا انکار کیا, پیغمبروں کی شان میں بہت ساری گستاخیاں, ایسی ایسی گمراہیاں سر سید احمد خان کے ذریعے آئی ہیں. آج کوئی جانتا نہیں, بہت سارے لوگ سر سید احمد خان کو اس حیثیت سے پڑھتے نہیں, اس وجہ سے الحمدللہ کوئی ان کو اس معنی میں جانتا نہیں کہ بڑے گمراہ آدمی تھے عقائد کے اعتبار سے. لیکن میں جو بات آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں, اب اس مثال کو آپ سامنے رکھیے, سر سید احمد خان ایک اچھے لیڈر رہنما اس معنی میں کہ انہوں نے تعلیم کے لیے کام کیا,
اب اگر کوئی آدمی یہ دیکھ کر متاثر ہو جائے اور پھر اپنے سارے معاملات میں ان کو ان پر بھروسہ کر لے, انہوں نے قرآن کی تفسیر بھی لکھی, سر سید احمد خان نے قرآن کی تفسیر بھی لکھی, اب اگر کوئی ان کی تفسیر پر اعتماد کر لے, بھی اتنا پڑھا لکھا آدمی, اتنا جینیس آدمی, وہ اس کی تفسیر ہے, کیا ہوگا؟ وہ سارے غلط عقائد, وہ سارے شبہات جو انہوں نے دین کے مسائل میں پیدا کیے, خود بھی مبتلا ہوں گے. انکار سنت کا جو فتنہ ہندوستان کے اندر اٹھا اور بہت بڑا تھا, اس میں جو بنیادی کردار ادا کیا ان میں سے ایک یہ بھی سر سید احمد خان بھی ہیں. وہ مرزا غلام احمد قادیانی, قادیانی جس نے جھوٹی نبوت کا دعویٰ کیا تھا, مرزا غلام احمد قادیانی نے لکھا ہے کہ سر سید میرے بعض خیالات سے متفق ہیں, ان میں سے ایک کہ حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بغیر باپ کے نہیں پیدا ہوئے تھے, باپ کے ذریعے ہی پیدا ہوئے تھے, قرآن میں اللہ نے صاف لکھا ہے. میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ آپ یہ سمجھیے کہ جب آپ کسی غیر عالم آدمی کی کسی خوبی سے متاثر ہوتے ہیں, اس کی کسی ایک کمال سے متاثر, یا تو بولتا اچھا ہے, یا کتابوں کا حوالہ دیتا ہے, یا پھر یہ کہ انگلش میں بولتا ہے, یا پھر یہ کہ وہ آدمی غیر مسلموں سے ڈیبیٹ بہت اچھا کرتا ہے, اس کی کسی ایک خوبی سے متاثر ہو کر اپنا کل دین لینے کے لیے اس پر اعتماد کریں گے, شبہات ایسے ہی پیدا ہوں گے. دوسری ایک مثال ہمارے اپنے برے صغیر کی تاریخ سے آپ کے سامنے دیتا ہوں. دیکھیے, یہ ڈاکٹر غلام جیلانی برق ایک نام ہے, یہ بہت قابل انسان تھے. انہوں نے ایک کتاب لکھی یورپ پر اسلام کے احسانات, جس میں انہوں نے یہ بتایا ہے کہ یہ سائنس, ٹیکنالوجی, میڈیکل وغیرہ کی دنیا میں آج لوگ یورپ کو چیمپئن سمجھتے ہیں نا, وہ چیمپئن نہیں, یورپ کے جتنے بڑے محققین ہیں یہ سارے کے سارے اصل میں مسلمانوں سے انہوں نے فائدہ اٹھایا. یہ تمام علوم کی بنیاد, میڈیکل سائنس کی بات ہو یا پھر کسی بھی فیلڈ میں بات ہو, اصل تو اسلام اور مسلمانوں کا احسان تھا. اسلام اور مسلمانوں کے اور مسلم علماء یا مسلم سائنسدانوں کے جو کارنامے تھے ان سے یورپ نے سیکھا, اور صرف کچھ نام تبدیل کر کے یا اسی کو مزید ڈیولپ کر کے نئی دنیا میں لوگ سمجھتے ہیں کہ یورپ سے ہی دنیا کے اندر یہ ترقی آئی ہے. اتنی زبردست کتاب لکھی ڈاکٹر غلام جیلانی برق کی میں بات کر رہا ہوں. اب ظاہر بات ہے جو آدمی یہ کتاب پڑھے گا وہ کہے گا سبحان اللہ, ہماری امت پر کتنا بڑا احسان انہوں نے کیا کہ دنیا والے مغرب کو ڈر کے دیکھتے تھے کہ ساری دنیا میں ترقی یورپ کے لوگوں نے لائی ہے, انہوں نے امت کو یہ سبق یاد دلایا کہ تم نے اپنی حقیقت بھلا دی ہے, تم پر یورپ کا آج احسان ہے تو اصل احسان تو یورپ پر تمہارا, تمہارے آبا و اجداد کا ہے. کتنی بڑی بات ہے. لیکن جو لوگ ان سے اس معاملے میں متاثر ہوں گے وہ کیا کریں گے معلوم ہے؟ اس ہندوستان کے اندر انکار سنت کا جو فتنہ آگے بڑھا نا, اس میں ایک نمایاں نام ڈاکٹر غلام جیلانی برق کا بھی تھا. ڈاکٹر غلام جیلانی برق کا بھی تھا. انہوں نے کتاب لکھی دو اسلام کے نام سے, جس میں قرآن, جس میں انہوں نے انکار سنت کے مسئلے کو بڑی تفصیل کے ساتھ لکھا. بعد میں چل کر غلام جیلانی برق نے رجوع کر لیا اپنے افکار و نظریات سے, حدیث کے بارے میں انہوں نے رجوع کر لیا, ایسا بعض محققین نے لکھا ہے. تو اب آپ دیکھیں ایک مثال یہاں دیکھ لیں ڈاکٹر غلام جیلانی برق کی, یورپ پر اسلام کے احسانات. یہ کتاب پڑھنے کے بعد آدمی سوچتا ہے کیا جینیس آدمی, کیا زبردست باتیں لکھا. اب اس کے بعد اپنا سارا دین ان کے حوالے کر دے گا, منکر سنت بنے گا, ٹھیک ہے ایک بات. اچھا اس کے بعد آگے دیکھیں, اور یہ جو ڈاکٹر غلام جیلانی برق نے کتاب لکھی دو اسلام, اس میں انکار سنت, حدیث کا انکار تھا. اس کا جواب دیا ایک اور صاحب نے, مسعود احمد ان کا نام ہے, بی ایس سی پڑھے ہوئے تھے, ان کی شہرت ہی ایسی, مسعود احمد بی ایس سی ان کی شہرت ایسی ہے. تو یہ جو مسعود احمد بی ایس سی, کوئی عالم دین نہیں تھے, لیکن انہوں نے کیا کیا, یہ جو دو اسلام کے نام پہ غلام جیلانی برق نے انکار سنت کی بات لکھی تھی نا, اس کا رد کیا, اس کا جواب دے کر حدیث کی حجیت پر زبردست کتاب لکھی, اپنی جگہ پہ, تفہیم اسلام کے نام سے, بجواب دو اسلام کے نام سے انہوں نے کتاب لکھی, انکار سنت کے رد میں کتاب لکھی. اب یہ جو کتاب لکھی, تو کتاب تو انکار سنت کے رد میں لکھی, بہت بڑی خدمت, لیکن یہی مسعود احمد بی ایس سی جماعت المسلمین کے نام پر ایک جماعت کو بنیاد قائم کرنے کا سبب بنے, اور یہ ہوا کہ یہ جماعت وجود میں آئی, پاکستان ہندوستان کے اندر تھی, اور ان کا اپنا مسئلہ یہ تھا کہ وہ اپنے علاوہ کسی کو مسلمان بھی نہیں مانتے تھے. آپ دیکھیں یہ تاریخ ہمارے سامنے ہے, یہ کوئی
آج آپ کو علماء جب کہتے ہیں کہ غیر عالم سے دین لینے میں احتیاط کرو کہ یہ لوگ اگر ایک مسئلے میں صحیح بولیں گے دس مسئلے میں صحیح بولیں گے کہیں نہ کہیں کوئی شبہات پیدا کریں گے کہیں نہ کوئی کسی گمراہی کی بنیاد رکھیں گے لوگوں کو لگتا ہے کہ ان سے جلن ہے ان سے حسد ہے ان سے فلاں ہے نہیں تاریخ گواہ ہے اس ملک کی تاریخ گواہ ہے کہ جب غیر عالم کو لوگوں نے عالم کے درجے میں بٹھایا دس مسئلوں میں اس نے صحیح جواب دیا تو کہیں نہ کہیں کوئی فتنہ ضرور کھڑا ہوا ہے اسی لیے یہ مسئلہ یاد رکھیں دین کے اندر شبہات جو پیدا ہوتے ہیں ان کے اسباب میں سے ایک بڑا سبب یہ ہے کہ علم لینے یا دین لینے کے معاملے میں غیر عالم کو وہ مقام دے دیا جائے اور ظاہر بات ہے جب قرآن و سنت میں ہم اور آپ کو یہ سکھایا گیا کہ علم کس سے لینا ہے اب اس سے ہٹ کر ہم علم لینے کی کوشش کریں گے تو گمراہی تو آئے گی شبہات تو آئیں گے اللہ کے نبی نے جب کہا تسمعون ویسمعو منکم ویسمعو ممن سمع منکم ظاہر بات ہے اللہ کے نبی نے سکھایا کہ علم کس سے اور کیسے لینا چاہیے دیکھو کچھ لوگ کیا کہتے ہیں معلوم اچھا یہ غیر عالموں سے فتنے اٹھے کیا علماء کے درمیان سے فتنے نہیں اٹھے کیا اٹھیں لیکن یہ ٹاپک الگ ہے یاد رکھو پہلی بات غیر عالم کو باہر کرو کہ یہ اس دین کے مسئلے میں بولنے کے مجاز نہیں اور یہ بھی یاد رکھو اس میں کوئی اجارہ داری نہیں جو آدمی دین کی خدمت کرنا چاہتا ہے جائے بیٹھ کر پڑھے کسی عالم کے پاس کسی استاذ کے پاس پڑھ لے پہلے دن سے ڈاکٹر بن کر عالم کو بن کر مفتی دینے کے بجائے پہلے علم حاصل کر کے خدمت کرے اللہ کا کرم ہے اللہ نے کسی کی جاگیر نہیں بنایا علم کو لیکن اللہ تعالیٰ نے ضابطہ رکھا ہے وقت البیوت امین ابوابیا گھر میں داخل ہونا تو دروازے ہیں گھر میں داخل ہونا تو دروازے ہیں کھڑکیوں سے داخل ہو کے کھڑکی سے نکلنے والے کو ڈاکو اور چور کہتے ہیں اسے جو ہے گھر والا نہیں کہتے گھر والا گھر میں دروازے سے آتا ہے اور دروازہ سب کے لیے کھولا ہے حصول علم کا دروازہ اللہ نے سب کے لیے کھولا ہے کتنے ایسے علماء ہیں 30 سال کی عمر کے بعد پڑھنا شروع کیا انہوں نے علم حاصل کیا عالم بنے تو آپ وہاں سے علم سیکھ کر آئیے اور آ کر آپ خدمت کیجئے لیکن غیر عالم رہتے ہوئے آپ اگر خدمت کرنے کی بات کرتے ہیں تو پھر یہ بات انصاف کی نہیں اور یہ تاریخ گواہ ہے اس ملک کی کہ جب جب لوگوں نے غیر عالم پر اعتماد کیا مسائل اٹھے جب آپ ان علماء کے دائرے کو پہلے طے کریں گے پھر علماء کے دائرے کے اندر بات آئے گی کہ کون ان میں سے اہل بدعت کے طریقے پر ہے تو اس کا تو اس کی تردید کی جائے گی کہ اس کا منہج اس کا طریقہ صحیح نہیں ہے یہ علماء کی صف میں تو ہے لیکن اس کا طریقہ صحیح نہیں یا تو یہ عصبیت کا شکار ہے یا اپنی بدعت کے لیے جو ہے اندھے عقیدت کا شکار ہے اس کا مسئلہ الگ ہوگا غیر عالم کا مسئلہ الگ ہے عالموں میں سے جو غلطی کرتے ہیں ان کا مسئلہ الگ غلطی یہ بھی ہے وہ بھی ہے لیکن ان کی غلطی کو دلیل بنا کر دوسرے کو غلطی کرنے کا موقع نہیں نہ دیں گے تو بات آپ کے سامنے جو میں رکھنا چاہ رہا ہوں بہت مختصر بہت آسان ہے کہ یہ قرآن و سنت کی بیان کردہ حقیقت ہے اور اس سے آگے بڑھ کر سلف صالحین کے پاس یہ مسلمہ ضابطہ ہے اور اس کے ساتھ ساتھ تاریخ کی گواہی ہے کہ علم علماء سے لیا جانا چاہیے اور مستند اور معتبر علماء سے لیا جانا چاہیے غیر عالم سے جب آدمی علم سیکھتا ہے ہو سکتا ہے 10 باتیں صحیح سیکھے بھی لیکن کب کہاں ٹھوکر لگے گی اور کتنی بڑی ٹھوکر لگے گی اس کی کوئی گارنٹی نہیں تاریخ کی 2 مثالیں میں نے آپ کے سامنے دی آپ اگر ان مثالوں کو ذہن میں رکھیں گے سمجھ میں آئے گا کہ علماء کیوں غیر عالم سے علم لینے سے منع کرتے ہیں تو آج کے درس میں نے جو بات آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی وہ یہ کہ شبہات کے پیدا ہونے کے پیچھے شبہات لوگوں کے دین و ایمان میں جو آتے ہیں اس کے پیچھے جو اسباب ہیں ان میں سے ایک اہم سبب غیر عالم سے علم دین کا لینا اب آپ دیکھیں جس سے آپ علم لے رہے ہیں کوئی بھی شخص پہلی مرتبہ آپ کو اچھا لگتا ہے بہت آسان ضابطہ اسلام نے دیا انظروا عمن تاخذون دینکم دیکھو وہ کون ہے عالم ہے کہ نہیں عالم نہیں ہے تو بولو ماشاءاللہ بولتے بہت اچھا ہے لیکن عالم نہیں ماشاءاللہ زبان بڑی پیاری ہے لیکن عالم نہیں انگلش میں بولتے ہیں اور بالکل جو ہے ہماری زبان میں بولتے ہیں لیکن عالم نہیں آپ کے سامنے کلیئر ہونا چاہیے اور اگر معلوم ہو عالم ہے تو معلوم کیجئے کس عقیدے اور ایمان کے حامل ہیں اور اگر آپ بولیں بولتے تو اچھا ہے لیکن عقیدے میں اہل سنت والجماعت کے عقیدے پہ نہیں فلاں بدعتوں سے جڑے ہوئے فرقے سے ان کا تعلق ہے یہ کلیئر ہے اسلامی شریعت نے ثابتہ دیا ہے اس کو سامنے رکھ کر چلیں گے اپنے دین و ایمان کی حفاظت ہم اور آپ کر لے جائیں گے اللہ سے دعا کیجئے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ سبھی حضرات کو شبہات پیدا ہونے کے یہ جو دروازے ہیں ان سے بچ کر اپنے دین و ایمان کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے آمین وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین